وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ ہے کہ ایک عورت کو 7 دن تک خون آتا ہے اور اس دفعہ 8ویں دن بھی خون جاری رہا, تو اب وہ نماز پڑھے یا نہ پڑھے؟ اس حوالے سے بہار شیعہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 381 مسئلہ نمبر 21 پر اس کی وضاحت موجود ہے. خلاصہ یہ سمجھ لیجئے کہ عادت کے دن, وہ چاہے حیض کے ہوں چاہے نفاس کے ہوں, مثال کے طور پر حیض میں عادت جو ہے وہ 7 دن ہے اور خون 8ویں دن 9ویں دن 10ویں دن بھی جاری رہا, اور نفاس کی عادت 25 دن ہے اور خون 35ویں دن 40ویں دن تک جاری رہا, تو نفاس میں 40 دن تک انتظار کریں گے اور حیض میں 10 دن تک انتظار کریں گے, کیونکہ حیض کی مدت زیادہ سے زیادہ 10 دن ہے اور نفاس کی زیادہ سے زیادہ 40 دن. اگر 40 دن نفاس میں اور 10 دن حیض میں اگر خون رک جاتا ہے تو اب نہائے گی اور نماز پڑھے گی, اور پیچھے جو خون والے دن گزرے وہ سارے کے سارے حیض اور نفاس کے ہوں. لیکن اس کے علاوہ اگر خون 11ویں دن بھی جاری رہتا ہے حیض میں, 12ویں دن بھی جاری رہتا ہے, تو اب 7 دن عادت والے حیض شمار ہوں گے اور باقی سارے کے سارے استحاضہ کا خون ہوگا, بیماری کا خون. یعنی 8ویں دن کی نمازیں 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں دن کی نمازیں دہرانی ہوں گی, قضا کرنی ہوں گی. اسی طرح نفاس کے 25 دن جو ہیں وہ عادت والے علیحدہ کر لیے جائیں گے, باقی 40ویں دن سے اوپر جتنے مثلا 45 دن تک خون آتا رہا تو بعد والے جو 20 دن ان کی نمازیں دہرانی ہوں گی.